بسم اللہ الرحمن الرحیم. جن لوگوں کو گیس کا، قبض کا، تبخیر معدہ کا، معدے کی تیزابیت کا یا کھٹے ڈکار آنے کا مسئلہ ہے، تو ایک آسان سا نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں. پنسار کی دکان سے آپ نے سونف لے لینی ہے 50 گرام، اجوائن دیسی اچھی کوالٹی والی وہ 50 گرام لے لیں. ان دونوں کو آپ نے پیس لینا ہے. پیسنے کے بعد اس میں آپ نے کالا نمک آدھا چمچہ، چھوٹا چمچہ آدھا، یعنی 1/2 ٹی اسپون آپ نے اس میں ایڈ کر لینا ہے. جن کو بی پی کا ایشو ہو تو وہ اس نسخے کے اندر اس کو شامل نہ کریں. تو دو چیزیں پراپر ہو گئیں، سونف اور اجوائن دیسی. اس کا آپ پاؤڈر بنا کر رکھ لیں. کالا نمک بطور ٹیسٹ کے ہے، تھوڑا فائدہ بھی دیتا ہے اور اس کا مزہ بھی اچھا ہو جاتا ہے. تو یہ آپ نے اپنے پاس بنا کر رکھ لینا ہے. صبح اور شام کو کھانا کھانے کے بعد آپ نے 1/2 ٹی اسپون یا اس سے تھوڑی کم مقدار میں آپ پانی کے ساتھ لے لیں. اس سے گیس کا مسئلہ، خشکی کا مسئلہ، قبض کا مسئلہ، معدے کی تیزابیت کا مسئلہ، کھٹے ڈکار آنے کا مسئلہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. اس طرح کی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب بھی ضرور کر لیا کریں. اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان، جنگلی شہد، زعفران، سلاجید، عصمت سرما یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات منگوانا چاہتے ہیں، معدے کا مسئلہ ہے، تیزابیت السر کا مسئلہ ہے، دل کے امراض ہیں، یا زنانہ و مردانہ کسی بھی قسم کا آپ کو مسئلہ ہے، مشورہ لینا ہو، نسخہ پوچھنا ہو یا دوا منگوانی ہو، مجھے واٹس ایپ پر میسج کریں. میرے صرف یہ 3 نمبرز ہیں جو سامنے شو ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ میرا کوئی نمبر نہیں ہے. تو ان پر رابطہ کر لیں گے، انشاءاللہ جلد آپ کو رپلائی کیا جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں کے اندر یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.